أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. ربي زدني علما. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير. اللهم ارزقني التفكر والتدبر بما يتلوه لساني من كتابك، والفهم له والمعرفة بمعانيه، والنظر في عجائبه، والعمل بذلك ما بقيت، إنك على كل شيء قدير. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس کورس کے ذریعے ہم قرآن پاک کی فصیح و بلیغ عربی کو ڈائریکٹ اپنی مادری زبان میں سمجھنے کی ایک کاوش ہے. یہ کورس اسکول، کالج، یونیورسٹی کے طلبہ کے لیے یا پھر آپ زندگی کے کسی بھی شعبے سے تعلق رکھتے ہیں اور عمر کے کسی بھی حصے میں ہیں، آپ سب کے لیے انشاءاللہ یکساں مفید ثابت ہوگا. یہ جو سلائیڈ آپ دیکھ رہے ہیں، سمجھ نہیں آ رہا کہ یہ کیا ہے، یہ کریڈل سا ہی لگ رہا ہے. چلیں اس کو حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. دیکھیں، کمپیوٹر کی مشین لینگویج میں زیرو اور ایک ہوتا ہے. اگر ہم اس ایک کو نکال دیں تو زیروز کی بھی کوئی ویلیو نہیں رہتی. یہ دونوں زیرو اور ایک ایک دوسرے کے لیے لازم و ملزوم ہیں. اسی طرح سے دیکھیں، کسی باغ میں بہار کا دن ہو، سہانی دھوپ ہو اور انسان نیچے آسمان کے بیٹھا ہوا ہو، رنگ رنگ پھول ہوں، تتلیوں سے لطف اندوز ہو رہا ہو، تو یہ جو جتنی بھی منظر کشی میں نے کی ہے، ہر ایک کو آپ زیرو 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 دے دیں، تتلیاں زیرو دے دیں، رنگ رنگ پھول ہیں انہیں بھی زیرو کر دیں. یہ ساری چیزیں آپس میں ایڈ ہو کر تو اچھی منظر کشی کر دیتی ہیں، لیکن یہ سارے زیروز ہیں. البتہ ہمارے پاس ایک چیز کا ہونا بہت ضروری ہے ان ساروں سے لطف اندوز ہونے کے لیے، اور وہ آنکھوں کی روشنی ہے. اگر یہ ایک یعنی آنکھوں کی روشنی نہ ہو تو یہ تمام مناظر بیکار ہو جاتے ہیں. تو ہم آنکھوں کی روشنی کو ایک کرتے ہیں. اسی طرح سے انسان کی زندگی میں تمام جو زندگی کی سہولتیں ہیں، مثلا اچھی صحت، اچھی جاب، اچھا گھر، ڈگریاں، پیسہ وغیرہ، ان تمام آسائشوں کے ہوتے ہوئے اگر زندگی میں کلام اللہ کی روشنی نہ ہو تو پھر دنیا و آخرت کے لیے تمام سہولتیں کوئی معنی نہیں رکھتی. یہ روشنی ایک ہے ریڈل میں، یعنی قرآن پاک. اس کے ہوتے ہوئے ہر نعمت اور آسائش کی ویلیو بڑھ جاتی. پاک جو ہے وہ ایک اوشن کی طرح ہے. جو جو ہم اس اوشن میں اترتے چلے جائیں گے، ہمیں اس کے نئے نئے وانڈرز جو ہیں وہ دیکھنے کو ملیں گے، اپنی اپنی کوشش اور ذہنی صلاحیت کے مطابق. چل ہم دیکھ لیتے ہیں کہ ہمارا جو ہم کورس کریں گے اس میں ہمارا مقصد کیا ہونا چاہیے، ہمارا ٹارگیٹ کیا ہے. روزانہ ہم 15 منٹ لگایا کریں گے اور صرف ایک اصول سیکھا کریں گے، 15 سے 20 منٹ میکسیمم، اور کم سے کم عرصے میں اس کو ہم سیکھیں گے، اور تھوڑی سی محنت کے ساتھ، تاکہ آپ اپنی باقی بھی زندگی کے کام کرتے رہیں اور ساتھ اس کو بھی سیکھتے رہیں. اور جو گرامر ہے، آسان اور بڑی سلیس اور دلنشی انداز میں اردو زبان میں ہم اس کو آسان سے آسان کر کے گرامر کو سیکھیں گے انشاءاللہ. اور اس کی جو مثالیں ہیں وہ ہم قرآن پاک سے لیں گے، روزمرہ زندگی سے اتنی نہیں لیں گے. اور اس کے جو نوٹس ہیں، دیکھیں جتنے بھی اسباق ہوں گے، آپ ان کی سلائڈز، آپ ہر سبق کو اتنی دفعہ دیکھ سکتے ہیں جب تک کہ آپ کو سمجھ نہ آئے. اور جب اچھی طرح بار بار آپ ادھر ہی سے چیزوں کو دیکھیے اور سمجھیے، اور پھر اپنی زندگی میں صرف چند ایک نوٹس، وہ بھی ٹیبلز کی فارم میں، آپ نے اپنے بنا کے اپنے پاس رکھ لینے ہیں. وہ میں بیچ بیچ میں آپ کو بتاتی جاؤں گی کہ یہ پیجز یا یہ جو چارٹس ہیں یا ٹیبلز ہیں، ان کو آپ نوٹ کر لیں، اور وہ تقریباً 20-30 صفحے ہی ہوں گے بس انشاءاللہ تعالی. باقی آپ ادھر سے ہی بار بار سمجھیں گے. پھر بھی اگر آپ کسی کتاب
को देखना चाहते हैं तो रेफरेंस के तौर पर एक किताब मैं आपको बता देती हूँ। ये किताब जो है ये बहुत आसान लगी थी और ये आमिर सुहेल साहब की है, शेख आमिर सुहेल साहब की किताब है। कॉपीराइट्स उनसे ले लिए हैं, आप इसको डाउनलोड भी कर सकते हैं इंटरनेट से। अल्लाह ताला हम सबका हम या नासिर हो। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।